ایک دفعہ سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تو نے مجھے بڑی حکومت دی ہے، میں تیری ساری مخلوق کی دعوت کروں ایک سال. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ تیرا کام نہیں. کہا اچھا ایک مہینہ؟ کہا سلیمان یہ تیرا کام نہیں. کہا اچھا ایک دن؟ کہا سلیمان یہ تیرا کام نہیں، نہ تیرے بس کا نہیں. کہا اللہ ایک دن تو مجھے اجازت دے، میرے کو تم بہت کچھ دیتا، چلو کرو. تو سلیمان علیہ السلام نے کھانے تیار کروائے، ہوا کو حکم دیا گیا کہ ٹھنڈی ہو کے چل، کھانے خراب نہ ہوں، اور اتنا لمبا دسترخوان بچھا کہ ایک طرف سے چلتے تو ایک مہینے کے بعد جا کر وہ دسترخوان ختم ہوتا تھا. تو جب کھانا تیار ہو گیا تو سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ یا اللہ کھانا تیار ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ کس کو پہلے کھلاؤ گے، زمین والوں کو کہ پانی والوں کو؟ تو سلیمان علیہ السلام کہنے لگے پہلے پانی والوں کو کھلا دوں، پھر فارغ ہو کے زمین والوں کو کھلا دوں گا. ٹھیک. تو ایک مچھلی نے سر نکالا، کہنے لگے سلیمان سنا ہے آج ہم آپ کے مہمان ہیں. کہنے لگے صرف تم ہی نہیں سارے ہی ہو. کہا پہلے میں نہیں تھا، ویلا کر. انہوں نے کہا آ جا. اب اس مچھلی نے ایک طرف سے منہ کھول اور برتنوں سمیت، دیگوں سمیت، ڈونگوں سمیت ہر شے اندر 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 اندر، سارا دسترخوان اس نے پیٹ میں ڈال لیا. کہنے لگے حضرت کچھ اور پیش کریں. وہ کہنے لگے تو سارے اندر کھا گئی، میں کہ تو پیش کر. وہ کہنے لگی سلیمان تیرے رب نے کہا تھا نا یہ تیرا کام نہیں، آج میں تیری وجہ سے بھوکی واپس جا رہی ہوں، میرا رب روزانہ ایسے تین لقمے مجھے کھلاتا ہے، روزانہ تین لقمے میرا رب ایسے مجھے کھلاتا ہے. تو بچوں پہلی بنیاد ہے پالنے والا اللہ ہے، رزق اللہ دیتا ہے، پیسے سے نہیں، دکان سے نہیں، کاروبار سے نہیں، ذمہ داری سے نہیں، ڈگریوں سے نہیں، رزق اللہ کے خزانوں سے آتا ہے.